दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म ने मुल्क भर में मुस्तहिक ख़ानदानों के लिए 20 अरब रुपए के रमज़ान रिलीफ पैकेज का इजरा किया है। बर्री फ़ौज के सरबराह ने नौजवानों को बाइख्तियार बनाने के इक़दामात में पाक फ़ौज के ताउन का इयादा किया है। ख़ुसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसिल के ताउन से तेल और गैस की तलाश के ऑपरेशन को मुल्क भर के 12 ब्लॉक्स में वुसअत दी गई है। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल ने इसराइल और हमास पर जोर दिया है कि वो जंगबंदी मुआहदे के पहले मरहले के इख्तिताम के बाद हर मुमकिन सब्र तहम्मुल का मुज़ाहरा करें। उर्दू ज़ुबान के मारूफ शायर नासिर काज़मी की आज 53वीं बरसी मनाई जा रही है। चैंपियंस ट्रॉफी क्रिकेट टूर्नामेंट का 12वां मैच न्यूजीलैंड और भारत के दरमियान दुबई में जारी है। और अब इन खबरों की तफसील। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने मुल्क भर में 40 लाख मुस्तहिक ख़ानदानों के लिए 20 अरब रुपए के रमज़ान पैकेज का इजरा किया है। उन्होंने इस्लामाबाद में पैकेज के इजरा की तकरीब से खिताब करते हुए कहा है कि इस पैकेज से 2 करोड़ अफराद मुस्तफ़ीद होंगे और ये रमज़ान मुबारक के पहले 10 रोज़ में तकसीम कर दिया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म ने बताया कि हर ख़ानदान को डिजिटल वॉलेट्स के ज़रिए 5,000 रुपये मिलेंगे। उन्होंने कहा कि इस रिलीफ पैकेज से चारों सूबों आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में मुस्तहिक ख़ानदान मुस्तफ़ीद होंगे। इमदादी पैकेज की 24 घंटे निगरानी की जाएगी। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि ये पैकेज लोगों को यूटिलिटी स्टोर्स के बाहर लंबी कतारों में खड़े होने की जहमत से बचाएगा। उन्होंने कहा यूटिलिटी स्टोर्स की निजकारी की जाएगी। उन्होंने इस बात पर इत्मीनान का इजहार किया कि इस साल रमज़ान में महंगाई में कमी देखने में आई है, जो गुज़श्ता कई साल के मुकाबले में बेहतर सूरत हाल है। वज़ीर-ए-आज़म ने इस मौके पर दारुल उलूम हक्कानिया पर दहशतगर्द हमले की शदीद मज़म्मत की और कहा कि इस वाक़े ने पूरी कौम को गमज़दा कर दिया है। उन्होंने यकीन ज़ाहिर किया कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत इस अलमनाक सानहे में मुलविस अफराद को गिरफ़्तार करके उन्हें इबरतनाक सज़ा देगी। उन्होंने दहशतगर्दी के नासूर के मुकम्मल ख़ात्मे के लिए हुकूमत के आज़म का इयादा किया। सनत व पैदावार के वफाकी वज़ीर राना तनवीर हुसैन ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि इस प्रोग्राम को 20 रोज़ के अंदर हतमी शक्ल दी गई, जिसमें तमाम मुतल्लिक़ा इदारों ने अहम किरदार अदा किया ताकि रमज़ान के मुक़द्दस महीने में इस पैकेज का आगाज़ मुमकिन बनाया जा सके। उन्होंने कहा कि तहसील की सतह पर कुल 600 स्टॉल्स लगाए गए हैं, जहां चीनी 130 रुपये फ़ी किलोग्राम के रियायती निरखों पर फराहम की जाएगी। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ ने चीफ सेक्रेटरी को सूबे में महंगाई और ज़ख़ीरा अंदोज़ी के ख़िलाफ़ मुहिम की खुद निगरानी करने की हिदायत की है। आज लाहौर में एक इजलास की सदारत करते हुए उन्होंने कहा कि सरकारी रेट लिस्ट तमाम दुकानों पर नुमायां तौर पर आवेदन की जाए और ज़रूरी अशिया की ज़ख़ीरा अंदोज़ी की रोकथाम के लिए उनकी तलब और रसद की सख्ती से निगरानी की जाए। मरीम नवाज़ ने कहा कि रमज़ान के माह मुक़द्दस में फलों और सब्जियों की फराहमी और कीमतों पर कड़ी नज़र रखी जाए और कीमतों में इजाफे पर सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी। पाकिस्तान और डेनमार्क ने अपने दरीना दोस्त ताल्लुकात को मजबूत इक़्तिसादी शराकतदारी में तब्दील करने का अज़्म ज़ाहिर किया है। इस अज़्म का इज़हार नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसाक डार की डेनमार्क के वज़ीर ख़ारजा लार्स लुके रेज़ुमेज़न से टेलीफोन पर गुफ्तगू में किया गया। दोनों रहनुमाओं ने सरकारी और निजी शोबों के दरमियान शराकतदारी के फ़रोग़ के ज़रिए तिजारत और सरमायाकारी में ताउन तेज़ करने के तरीक़ों पर तबादला ख़्याल किया। उन्होंने रवां साल और आइंदा साल के लिए अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के गैर मुस्तक़िल अरकान की हैसियत से मुश्तरका मफादात, अमन और पायदार तरक्की के फ़रोग़ के लिए कसीर जहती प्लेटफॉर्म्स पर ताउन जारी रखने का आज़म दोहराया। बर्री फ़ौज के सरबराह जनरल सैयद आसिम मुनीर ने कौम के नौजवानों की तरबियत के लिए फ़ौज के अज़्म का इजहार किया है। उन्होंने भावलपुर में मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ के तलबा से खिताब करते हुए उनकी हौसला अफजाई की कि वो लगन के साथ तालीमी शोबे में उम्दा कारकर्दगी का मुज़ाहरा करें और कौमी तरक्की में बामकसद किरदार अदा करने के लिए ख़ुद को ज़रूरी महारतों से आरास्ता करें। आर्मी चीफ ने पाकिस्तान के मुस्तक़िल की तश्कील में नौजवानों के अहम किरदार को सराहते हुए उन्हें बाइख्तियार बनाने के इक़दामात में पाक फ़ौज के ताउन का इयादा किया। जनरल सैयद आसिम मुनीर ने एहसास ज़िम्मेदारी की अहमियत पर जोर देते हुए कहा है कि हम सब को बेमकसद तनकीद में उलझने की बजाय अपने फ़राइज़ और कारकर्दगी पर तवज्जो देनी चाहिए। उन्होंने कहा कि जब तक अजीम माएँ अपने बच्चों को पाकिस्तान के लिए क़ुरबान करती रहेंगी और नौजवान फ़ौज के साथ मुत्तहिद खड़े रहेंगे तो कोई भी मुल्क को नुकसान नहीं पहुँचा सकता। बर्री फ़ौज के सरबराह ने कहा कि दहशतगर्दी के पस पर्दा गैर कानूनी तौर पर मुनज़्ज़म नेटवर्क्स हैं और बाज़ मखसूस अनासिर उनकी पुष्पराही कर रहे हैं और जब भी रियासत उनके खिलाफ कार्रवाई करती है तो उसकी इन काविशों को नुकसान पहुँचाने के लिए ये अनासिर अपने झूठे बयानिए फैलाते हैं।
آرمی چیف نے کہا کہ پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے بے پناہ نعمتوں سے نوازا ہے اور یہ ملک خدائے بزرگ و برتر کی طرف سے ہمارے لیے ایک قیمتی تحفہ ہے۔ جنرل سید آصف منیر نے لوگوں پر زور دیا کہ وہ خود پر یقین رکھیں اور اپنے آباء و اجداد کی قربانیوں کو یاد رکھیں اور معاشرے کی بنیادی اقدار کی پاسداری کریں۔ ماڑی انرجیز لمیٹڈ تیل اور گیس کے ذخائر کی تلاش اور کانکنی کے شعبے کو فروغ دینے کے لیے خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کے تعاون سے اپنی کوششیں جاری رکھنے کے لیے پرعزم ہے۔ تفصیلات کے مطابق ماڑی انرجیز لمیٹڈ نے تیل اور گیس کی تلاش کے لیے ملک بھر کے 12 بلاکس میں اپنے آپریشنز کو وسعت دی ہے۔ کمپنی نے اپنے جدید گیس پروسیسنگ پلانٹ کو بھی اپ گریڈ کیا ہے۔ حال ہی میں ماڑی انرجی لمیٹڈ نے خیبر پختونخوا کے وزیرستان بلاک میں قدرتی گیس کے ذخائر دریافت کیے ہیں۔ نئے دریافت شدہ کنویں سے یومیہ 1 کروڑ 29 لاکھ مکعب فٹ سے زائد گیس کی پیداوار متوقع ہے۔ ماڑی انرجی کے تحت ماڑی منرلز متنوع سرمایہ کاری کے مسلسل عمل کے ساتھ اپنی مربوط حکمت عملی کے حصے کے طور پر تانبے اور سونے کی کانکنی پر بھی توجہ دے رہا ہے۔ ماڑی منرلز نے معدنی ذخائر کی تلاش کے لیے 87% حصص کے ساتھ معدنی لائسنس حاصل کرنے کے معاہدے پر دستخط کیے ہیں۔ قومی ادارہ صحت نے سندھ کے ضلع ٹھٹھہ سے پولیو کے ایک کیس کی تصدیق کی ہے۔ یہ رواں سال سندھ سے آنے والا پولیو کا چوتھا اور ملک بھر میں چھٹا کیس ہے۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ بھارتی فوج نے مقبوضہ جموں کشمیر کے ضلع راجوری میں محاصرے اور تلاشی کی بڑی کارروائی شروع کی ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق فوج نے پورے علاقے کو گھیرے میں لے لیا اور گھر گھر تلاشی کی۔ بھارتی ریاست اتراکھنڈ کے شہر دہرادون میں انتہا پسند ہندو تنظیم رکشا دل نے اذان کے خلاف اشتعال انگیز ریلی نکالی اور شر انگیز نعرے لگائے۔ وہ مسجد میں ہنومان چالیسا پڑھنے کا مطالبہ کر رہے تھے۔ اسرائیل نے رمضان اور یہودیوں کے موسم بہار کے تہوار کے دوران امریکہ کی طرف سے حمایت یافتہ عارضی جنگ بندی کا اعلان کیا ہے۔ یہ اعلان گزشتہ روز جنگ بندی کے پہلے مرحلے کی مدت ختم ہونے کے بعد کیا گیا۔ ادھر حماس نے جنگ بندی کے دوسرے مرحلے کی جانب بڑھنے کی بجائے جنگ بندی کے پہلے مرحلے میں عارضی توسیع کو مسترد کرتے ہوئے اسے ناقابل قبول قرار دیا ہے۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس نے اسرائیل اور حماس پر زور دیا ہے کہ وہ جنگ بندی معاہدے کے پہلے مرحلے کے مکمل ہونے پر زیادہ سے زیادہ صبر و تحمل کا مظاہرہ کریں۔ اقوام متحدہ کے ترجمان کی طرف سے جاری کردہ ایک بیان میں عالمی ادارے کے سربراہ نے کہا ہے کہ کشیدگی میں اضافے کی روک تھام کے لیے مستقل جنگ بندی اور تمام قیدیوں کی رہائی ناگزیر ہے۔ انہوں نے کہا کہ انسانی ہمدردی کی بنیاد پر امداد کی فراہمی بلا تعطل جاری رہنی چاہیے تاکہ کشمیریوں اور امدادی کارکنوں کی سیکیورٹی یقینی بنائی جا سکے۔ اردو زبان کے ممتاز شاعر ناصر کاظمی کی آج 53ویں برسی منائی جا رہی ہے۔ وہ 8 دسمبر 1925 کو امبالہ میں پیدا ہوئے اور قیام پاکستان کے بعد لاہور میں سکونت اختیار کی۔ انہوں نے مختلف اردو اخبارات میں مدیر کے فرائض انجام دیے۔ ناصر کاظمی ریڈیو پاکستان اور مختلف ادبی تنظیموں سے بھی وابستہ رہے۔ ان کا پہلا شعری مجموعہ برگ نہ تھا۔ ناصر کاظمی 1972 میں آج کے روز لاہور میں انتقال کر گئے۔ ریڈیو پاکستان خبروں کے اس بلیٹن کے فوراً بعد اپنے قومی نشریاتی رابطے پر ممتاز شاعر ناصر کاظمی کی برسی کے سلسلے میں ایک خصوصی فیچر پروگرام نشر کرے گا۔ اس کے فوراً بعد شاعر شیخ ایاز کی برسی کے حوالے سے ایک اور فیچر پروگرام نشر کیا جائے گا۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے بارش کے باعث چیمپئنز ٹرافی کرکٹ ٹورنامنٹ کے منسوخ شدہ 2 میچوں کے ٹکٹوں کی مکمل رقم واپس کرنے کا اعلان کیا ہے۔ متاثرہ میچز راولپنڈی کرکٹ اسٹیڈیم میں گزشتہ ماہ کی 25 تاریخ کو آسٹریلیا اور جنوبی افریقہ اور 27 تاریخ کو پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان ہونا تھے۔ ٹکٹ صارفین اس ماہ کی 10 سے 14 تاریخ کے درمیان اپنی رقم واپس لے سکتے ہیں۔ صارفین کو اپنے اصل ٹکٹ کے ہمراہ مقررہ مراکز پر جانا ہوگا۔ دبئی میں چیمپئنز ٹرافی کرکٹ ٹورنامنٹ کے 12ویں میچ میں بھارت نے نیوزی لینڈ کے خلاف اب سے تھوڑی دیر پہلے تک 15 اوورز میں 46 رن بنائے تھے اور اس کے 3 کھلاڑی آؤٹ ہوئے تھے۔ اس سے قبل نیوزی لینڈ نے ٹاس جیت کر بھارت کو پہلے بیٹنگ کی دعوت دی۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں موسم زیادہ تر خشک اور سرد رہے گا، تاہم شمالی اور شمال مغربی بلوچستان، خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، کشمیر اور بالائی اور وسطی پنجاب میں مطلع ابر آلود رہنے، تیز ہواؤں کے ساتھ بارش اور پہاڑوں پر برف باری کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض بڑے شہروں کا درجہ حرارت۔ اسلام آباد اور لاہور 23 ڈگری سینٹی گریڈ، کراچی 30، پشاور 22، کوئٹہ 13، گلگت 16، مری 12، مظفر آباد 19، سری نگر 13، جموں 22 اور لے -4 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم نے ملک بھر میں مستحق خاندانوں کو 20 ارب روپے کے رمضان ریلیف پیکج کا اجرا کیا ہے۔ بحری فوج کے سربراہ نے نوجوانوں کو بااختیار بنانے کے اقدامات میں پاک فوج کے تعاون کا اعادہ کیا ہے۔
خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کے تعاون سے تیل اور گیس کی تلاش کے آپریشنز کو ملک بھر کے 12 بلاکس تک وسعت دی گئی ہے۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل نے اسرائیل اور حماس پر زور دیا ہے کہ وہ جنگ بندی معاہدے کے پہلے مرحلے کے اختتام کے بعد ہر ممکن صبر و تحمل کا مظاہرہ کریں۔ اردو زبان کے معروف شاعر ناصر کاظمی کی آج 53ویں برسی منائی جا رہی ہے۔ چیمپئنز ٹرافی کرکٹ ٹورنامنٹ کا 12واں میچ نیوزی لینڈ اور بھارت کے درمیان دبئی میں جاری ہے۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور ترجمے کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔